بسم اللہ الرحمن الرحیم. میرا نام ڈاکٹر اکرام الحق ہے اور آپ میرا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں ہیلتھ ٹپس ود ڈاکٹر اکرام. بیماری چھوٹی ہو یا بڑی تکلیف دیتی ہے، پریشان کرتی ہے، مشکلات کا باعث بنتی ہے اور آپ کی جیب پر غیر ضروری اخراجات کا بوجھ پڑتا ہے. آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانا پڑتا ہے، آپ کو اپنا وقت ضائع کرنا پڑتا ہے. جبکہ بہت ساری بیماریاں ایسی ہوتی ہیں کہ جن کے بارے میں اگر آپ کو آگے ہی ہو تو آپ گھر بیٹھے ان کا علاج کر سکتے ہیں. آپ کو اس کے لیے کسی میڈیسن کی ضرورت نہیں پڑتی، کسی ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت نہیں پڑتی، بلکہ آپ چند ٹوٹکے استعمال کر کے ان سے نجات حاصل کر سکتے ہیں. آج میں آپ کو اسی طرح کی ایک بیماری کی علامت کے بارے میں بتانا چاہوں گا کہ جو ویسے تو کافی تکلیف دہ ہوتی ہے. یہ اگر کسی کو ہو جائے تو وہ شخص صحیح طریقے سے بات نہیں کر سکتا، صحیح طریقے سے کھانا نہیں کھا سکتا، سو نہیں سکتا. لیکن اس کا علاج بے حد آسان ہے اور آپ گھر بیٹھے اس کا علاج کر سکتے ہیں. تو میں آج آپ کو بتلانا چاہوں گا ہکپ کے بارے میں. ہکپ، جی ہاں، ہچکی. ہچکی ایک ایسی علامت ہے کہ جب یہ ہچکی لگ جائے تو وہ شخص کافی پریشان ہوتا ہے. مجھے یاد ہے میں اس وقت گورنمنٹ ہائی اسکول سانگڑ میں 7th کلاس کا طالب علم تھا اور میں ان دونوں حیدرآباد اپنے دوست عمران علی عسکری کے پاس گیا ہوا تھا. وہاں میرا اسٹے 2-3 دن کا تھا تو وہاں مجھے ہچکی لگ گئی اور یہ ہچکی 2-3 دن تک جاری رہی. تو عمران علی عسکری کی والدہ محترمہ جو تھیں انتہائی ہمدرد مہربان خاتون تھیں. انہوں نے جب میری حالت دیکھی تو مجھے انہوں نے ایک ٹوٹکا بتلایا. میں نے وہ ٹوٹکا استعمال کیا اور میری وہ ہچکی بالکل ٹھیک ہو گئی. اور اب جب کبھی مجھے ہچکی لگتی ہے میں عمران علی عسکری کی والدہ مرحومہ کا بتلایا ہوا ٹوٹکا استعمال کرتا ہوں. اور یقین کریں کہ وہ پہلی ہچکی جو کہ مجھے 2-3 دن تک رہی اور جس سے مجھے بے پناہ تکلیف ہوئی اور جس کی وجہ سے راتوں کو سو بھی نہ سکا، اس کے بعد آج تک مجھے کبھی بھی کوئی ہچکی 4-5 منٹ سے زیادہ دیر تک نہیں رہی. ویسے ہچکی کی نارمل جو روٹین ہوتی ہے نا، جو نارمل ڈیوریشن ہوتی ہے وہ بھی 5-10 منٹ ہی ہوتی ہے. لیکن اور 5-10 منٹ کے بعد جو ہے یہ ہچکی خود بخود ٹھیک بھی جاتی ہے. لیکن اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے کہ اس ہچکی کی ڈیوریشن پرولانگ کر جاتی ہے اور کبھی کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ ہچکی دنوں بلکہ ہفتوں جاری رہتی ہے. ایسی صورت میں پھر آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانا پڑتا ہے اور وہاں سے ڈاکٹر آپ کو میڈیسن دیتا ہے اور پھر جا کے آپ کی تکلیف دور ہوتی ہے. تو میں آپ کو بتلانا چاہوں گا سب سے پہلے کہ ہچکی ہوتی کیا ہے. آپ کے جسم میں ایبڈامن اور چیسٹ کے درمیان ایک پتلی سی جھلی ہوتی ہے جسے ڈایافرام کہتے ہیں. یہ جھلی ایک تو آپ کے چیسٹ کو ایبڈامن سے علیحدہ کرتی ہے اور اس کے علاوہ سانس لینے میں مددگار ثابت ہوتی ہے. جب آپ سانس لیتے ہیں تو یہ جھلی بھی اوپر نیچے حرکت کرتی ہے اور سانس لینے کے عمل میں آسانی پیدا کرتی ہے. اس جھلی کو جو نرو سپلائی ہے وہ دماغ سے براہ راست آ رہی ہوتی ہے. دماغ سے 12 نروز آتی ہیں. 12 نروز میں سے کچھ نروز میں آپ کے فیس کو سپلائی کرتی ہیں، کانوں کو، آنکھوں کو، اور ایک نرو جو ہوتی ہے جس کا نام ویگس نرو ہے وہ اس جھلی کو نرو سپلائی دیتی ہے. اور اگر کسی وجہ سے ویگس نرو کی اریٹیشن ہو جائے، اسٹیمولیشن ہو جائے، تو اس وجہ سے ہکپ یا ہچکی لگ جاتی ہے. اب ہچکی لگنے کی وجوہات میں کچھ تو یہ ہے کہ اگر آپ کوئی ادویات ایسی ہیں جو آپ زیادہ استعمال کر لیتے ہیں یا زیادہ لمبے عرصے کے لیے استعمال کرتے ہیں تو اس میں بھی آپ کو ہچکی لگ سکتی ہے. اس کے علاوہ کچھ بیماریاں بھی ایسی ہیں، مثلاً جگر کی بیماری، معدے کی بیماری، آنتوں کی بیماری. ان بیماریوں میں بھی ہچکی لگ سکتی ہے. لیکن اس کے علاوہ اگر آپ اپنی ضرورت سے زیادہ کھانا کھاتے ہیں یا جلدی کھانا کھاتے ہیں،
چبا چبا کر نہیں کھاتے، ایسا کھانا نہیں کھاتے، تو اس صورت میں بھی ہچکی لگ سکتی ہے۔ تو ہچکی کو ٹھیک کرنے کا طریقہ کیا ہے، اس کا ٹوٹکا کیا ہے؟ اس کے بہت سارے ٹوٹکے ہیں، اور میں ایک ایک کر کے آپ کو تمام ٹوٹکے بتلانا چاہوں گا، اور سب سے آخر میں آپ کو وہ ٹوٹکا بتلاؤں گا جو کہ میں خود استعمال کرتا ہوں، اور جس کی وجہ سے میں آج تک اس جو پریشان کن جو علامت ہے اس سے بچا ہوا ہوں۔ تو اس کی جو ٹوٹکوں میں پہلا ٹوٹکا یہ ہے کہ اگر آپ کو ہچکی لگ جائے تو آپ چینی لیں، 1 چمچ چینی، اور اس کو منہ میں ڈالیں، اور اس کو آہستہ آہستہ جو ہے وہ سوالو کر لیں۔ اب جو ویگس نرو ہے وہ ہمارے گلے کے پاس سے گزرتی ہے، اور جب یہ ہم چینی سوالو کرتے ہیں تو اس کے اثرات جو ہے اس ویگس نرو پر بھی جاتے ہیں، اور اس کی اسٹیمولیشن کم ہو جاتی ہے یا ختم ہو جاتی ہے، اور ہچکی بند ہو جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اگر آپ ٹھنڈا پانی، یخ ٹھنڈا پانی، برف والا پانی، اگر وہ آپ ایک ایک گھونٹ کر کے پئیں گے تو اس سے بھی آپ کی ہچکی جو ہے ٹھیک ہو سکتی ہے۔ اس کے علاوہ ہچکی دور کرنے کے لیے ایک اور طریقہ یہ ہے کہ آپ اپنے دونوں گھٹنے اپنے سینے سے لگا لیں، اور اس کے بعد آگے فرنٹ کی طرف جھک جائیں، بالکل نیچے جتنا آپ جھک سکتے ہیں، گھٹنے آپ کے سینے کے ساتھ لگے ہوں، اور آپ فرنٹ کو جھک جائیں سامنے کی طرف، اور کچھ دیر تک اسی پوزیشن میں رہیں جب تک کہ آپ کی ہچکی بند نہیں ہو جاتی۔ اس کے علاوہ ایک اور ٹوٹکا یہ ہے کہ آپ نیمبو کا رس بھی استعمال کر سکتے ہیں، اور نیمبو کا رس کا بھی میکانزم ایکشن وہی ہے کہ یہ جو ہے شوگر کی طرح آپ کے جب گلے سے نیچے جاتا ہے تو وہاں ویگس نرو کو جو ہے وہ اس کی اسٹیمولیشن کو سٹاپ کرتا ہے۔ لیکن جو طریقہ میں استعمال کرتا ہوں اور جس کی وجہ سے 100% ہچکی رک سکتی ہے، وہ طریقہ میں اب آپ کو بتلانے جا رہا ہوں۔ اس میں یہ ہے کہ آپ نے اپنی سانس کو روکنا ہوتا ہے میکسیمم، جتنی تک آپ اپنی سانس روک سکیں۔ اس کے 2 طریقے ہیں۔ ایک طریقہ تو یہ ہے کہ آپ ایک شاپر لے لیں، بڑا سا مضبوط سا، جس میں کوئی سوراخ نہ ہو، اور اس شاپر کو آپ اپنے چہرے پر گردن تک چڑھا لیں، اور پھر آپ اس شاپر میں سانس لیں۔ آپ اس وقت تک اس شاپر میں سانس لیں جب تک آپ برداشت کر سکتے ہیں، اور جب آپ سمجھیں کہ اب آپ کی برداشت سے باہر ہے تو آپ شاپر کو ہٹا دیں، اور 1-2 گہرے گہرے سانس لیں، اور ایک بار پھر اپنے پھیپھڑوں میں باہر لیں، اور پھر شاپر کو اپنے چہرے پر اور گردن تک جو ہے چڑھا لیں۔ تو یہ عمل آپ اس وقت تک دہراتے رہیں جب تک کہ آپ کی ہچکی بند نہیں ہو جاتی۔ یہ کنفرم عمل ہے، اور لازمی اس میں جو ہے آپ کی ہچکی بند ہوگی، یہ آزمودہ ہے۔ اور یہ سانس بند کرنے کا جو طریقہ ہے شاپر والا، کئی بار یہ ہوتا ہے کہ آپ کو شاپر اویلیبل نہیں ہوتا، تو اس صورت میں آپ ویسے ہی اپنی سانس روک سکتے ہیں۔ جیسا کہ اگر آپ کہیں دریا میں جاتے ہیں اور وہاں ڈائیو کرتے ہیں، اور وہاں پہ آپ نیچے جا کے اپنی سانس روکتے ہیں، تو آپ ویسے بھی اپنی سانس اس طرح روک سکتے ہیں۔ آپ اپنی ناک کو انگلیوں سے بند کر سکتے ہیں۔ آپ نے اس وقت تک سانس کو بند رکھنا ہے کہ جب تک آپ مجبور نہیں ہو جاتے سانس لینے پر، جب آپ تھک نہیں جاتے، جب آپ کو تکلیف ہونا شروع نہیں ہو جاتی۔ جب آپ بالکل تھک جائیں تو آپ سانس لیں، 2-3 گہری سانسیں لیں، اور پھر گہری سانس اندر لے کر ایک بار پھر اپنی سانس بند کر لیں، اور میکسیمم ڈوریشن تک سانس بند رکھیں، اور پھر دوبارہ سانس لیں، پھر بند کریں۔ یہ ایسا آپ جب 4, 5, 6 یا 8, 10 بار کریں گے، اس میں زیادہ زیادہ آپ کا دورانیہ جو ہے 3-4 منٹ کا ہوگا، اور اس دوران آپ کی ہچکی بند ہو جائے گی۔ یہ میں آپ کو ایک بار پھر بتلا رہا ہوں کہ یہ میرا آزمودہ ہے، اور 7ویں کلاس سے لے کر اب تک، یعنی کہ 40-50 سال ہو چکے ہیں، مجھے آج تک ہچکی نے کبھی تنگ نہیں کیا ہے۔ جب بھی مجھے ہچکی ہوتی ہے میں سانس روک لیتا ہوں اور میری ہچکی ٹھیک ہو جاتی ہے۔